عمل یہاں سنا دے کہ یار آج میرا یوٹیوب چینل آج ہم سنا کر دیں گے کہ کل ہمارے پاس کی طرف آئے سالوں کے لیے کوتا کا بزنس ہے شام ملاقات ہوتی رہتی ہے ادھر میں ادھر نو منڈی سودا لے ایا تاں تے پکڑی ہے لوگ انہاں یہ میں پوری لے گیا گھر کے ساتھ جاتے ہیں ان کا نام بھی ہے یہ بندہ اپنا بیٹھا ہوتے ہو کہتے لائیے اس کا نام ہر سنڈے مارکیٹ میں آتے ہیں یہ تیری دعا ہے اچھا یہ کہاں سے فارم وغیرہ کے لیے کہاں سے لیتے ہیں آپ اپنا فون نمبر ہے جو آپ ہمارے چینل کو دیکھیں اور آپ کو فون کریں وہ آپ کی چیزیں کیا نمبر آپ ٹھیک ہے جی بہت شکریہ